बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। खुशामदीद कहता हूँ आपको अपने चैनल सबक कहानी में। मगर आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो थोड़ा सा अपने अंगूठे को हिलाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलते हैं आज की कहानी की तरफ। मुल्क जहांदीद में आलमताब नामी एक बादशाह हुकूमत करता था। क्योंकि उसका कोई भाई नहीं था, इसलिए उसके वालिद की मौत के बाद हुकूमत की सारी बागडोर खुद ब खुद उसे मिल गई। आलमताब एक रहमदिल बादशाह था। मलिका उसके हुकूमती कामों में मदद किया करती थी। बादशाह को सिर्फ एक ही बात का दुख था, उसे कोई बेटा नहीं था जो उसका वारिस बनता, जो उसके बाद हुकूमत की जिम्मेदारी निभाता। बेटे की तमन्ना में बादशाह बुजुर्गानी दीन की दरगाह पर जाता और दुआ तावीज़ करवाता, मगर बेटे की चाहत में उसे खुदा ने 11 बेटियां दी। फिर भी वो मायूस नहीं हुआ और खुदा का बेहद शुक्र अदा किया कि लावल्द होने से तो अच्छा है उसे 11 बेटियां ऊपर वाले ने अता की हैं। बादशाह ने 11 शहजादियों के खूब अच्छे ढंग से तरबियत की। इस तरह जब 11 शहजादियां सने बलूग को पहुंची, हर शहजादी का हुस्न बेमिसाल, उनकी रंगत चांदनी जैसी सफेद, गुलाब की तरह हसीन। अब मलिका को फिक्र सताने लगी। उसने एक दिन बादशाह से कहा, हमारी बेटियां जवान हो गई हैं, हमें अब उनकी शादी कर देनी चाहिए। लड़कियां पराया धन होती हैं। बादशाह को जैसे उसी दिन का इंतजार था। वो ये बात अच्छी तरह से जानता था कि बेटियां एक दिन ब्याह कर चली जाएंगी। आखिर वो दिन आ गया। उसने शहजादियों की शादी का ऐलान कर दिया और साथ ही उसने शादी के लिए एक शर्त रखी। वो ये कि शहजादियों की शादी उन्हीं शहजादों से होगी जो आपस में भाई होंगे। ये एक मुश्किल शर्त थी। कुछ दिन खामोशी छाई रही, मगर ऊपर वाला बड़ा मेहरबान होता है अपने बंदों पर। फिर एक रोज मुल्क चीन से 11 शहजादे पूरी आन बान शान से आए और 11 शहजादियों को धूमधाम से पालकी में ब्याह कर अपने मुल्क लेकर चले गए। बादशाह और मलिका तनहा रह गए। कुछ दिनों बाद मलिका को बीमारी ने घेरा और वो इस जहां पानी से कूच कर गई। बादशाह को तन्हाई का गम सताने लगा और वो गुमसुम रहने लगा। हुकूमत के कामों में उसकी दिलचस्पी कम हो गई और उसकी हालत गिरने लगी। बड़े बड़े हकीमों नबाजों ने इलाज किया, मगर कुछ न दवा ने काम किया। बादशाह गोशा नशीन हो गया। उसकी आंखों से नींद कोसों दूर चली गई। दिन रात शाही पलंग पर बैठा सिर्फ खिड़की से आसमान को तकता रहता। ऐसा लगता था आंखें पथरा गई हों। इसी तरह दिन गुजरते रहे। फिर कहीं से एक दरवेश सिफ्त शख्स आया। उसे बादशाह की बीमारी का इल्म हुआ। वो महल आया और वजीर से कहा वो बादशाह की बीमारी का इलाज करेगा। वजीर ने दरवेश को सारी हकीकत बता दी, जिसे सुनकर दरवेश मुस्कुरा दिया। तमाम दरबारी वज़रा, रईस, अमरा उसके बारिश चेहरे को देखने लगे। दरवेश ने कहा कि मैं बगैर किसी दवा पानी के जहां पनाह का इलाज करूंगा, वो पहले की तरह ठीक हो जाएंगे। जल्ले इलाही का साया हम सब पर सलामत रहे। जहां पनाह अकेले पना और तन्हाई का शिकार हो गए हैं, मैं उन्हें एक तवील दास्तां सुनाऊंगा, जिसे सुनकर वो सारा गम भूल जाएंगे और पहले की तरह रयाया की भलाई के लिए हुकूमत में दिलचस्पी लेने लगेंगे। ऊपर वाला बड़ा कारसाज है। दरवेश को बादशाह के महल के कमरे में ले जाया गया। बादशाह खिड़की के करीब पलंग पर बैठा आसमान को तक रहा था। दरवेश एक आबनोसी कुर्सी पर आंखें बंद करके बैठ गया और बादशाह को अपनी तरफ मुतवज्जा किया। बादशाह उसकी तरफ देखने लगा। दरवेश ने अदब से कहा, जहां पना, जिंदगी ऐसी नहीं करती, जिंदगी मुस्कुराने का नाम है। मैं आपको ऐसी दास्तां सुनाऊंगा कि आप भले चंगे हो जाएंगे। बादशाह बेबसी से दरवेश की सूरत देखने लगा। दोस्तों, दरवेश ने अपनी दास्तान में क्या सुनाया बहुत ही दिलचस्प और मजेदार है। वो आप लोग आगे सुनेंगे, मगर आगे पढ़ने से पहले एक बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ। आगे 3 शहजादों की कहानी है और मैं सिर्फ एक ही शहजादे की कहानी एक वीडियो में सुनाया करूंगा। आप चाहे तो इधर से ही वीडियो खत्म कर दे। अगर मेरा साथ देना चाहें तो यह कहानी 3 हिस्सों पर आएगी। चलते हैं कहानी की तरफ। दरवेश ने अपनी कहानी यूं सुनानी शुरू की। बादशाह सफरुल मुल्क बड़ा ही रियाया परवर था। उसकी सखावत के किस्से दूर दूर तक मशहूर थे, इसीलिए दूर दूर से हाजतमंद उसके दरबार में आते और अपनी मुरादें बरलाते। इंसाफ का बोल पाला था। शेर और बकरी एक ही घाट पर पानी पीते थे। बादशाह अपनी मलिका के साथ हंसी खुशी जिंदगी के दिन गुजार रहा था। मगर इधर कुछ दिनों से बादशाह जफर कुछ फिक्रमंद सा दिखाई देने लगा था। उसके चेहरे की रौनक मांद पड़ गई थी। मलिका भी फिक्रमंद रहने लगी थी। बात ही कुछ ऐसी थी, और यह बात बादशाह अच्छी तरह समझता था कि अब वो बूढ़ा हो गया है। पहले जैसी ताकत उसके बाजुओं में नहीं रही। उसे याद इलाही में मशगूल हो जाना चाहिए, मगर इससे पहले वो अपने तख्तो ताज का वारिस तय कर देना चाहता था। बादशाह जफर के 3 जवान बेटे थे, शहजादा दानियाल, शहजादा आदिल और सबसे छोटा शहजादा तारिक। अब तीनों तो एक साथ तख्त नशीन नहीं हो सकते थे। बादशाह ये जानता था कि इन तीनों में जो सबसे ज्यादा दानिशमंद होगा वही तख्तो ताज का हकदार होगा। ये तो हुई बादशाह की पहली उलझन, पर दूसरी उलझन पहली से भी बड़ी थी।
اس کے وزیر جبار کی ایک بہت ہی حسین و جمیل بیٹی تھی۔ جتنی وہ حسین تھی اتنا ہی خوبصورت اس کا نام بھی تھا، نور نہار، جسے بادشاہ اپنی بہو بنانا چاہتا تھا۔ تینوں شہزادے نورا نہار سے شادی کے آرزومند تھے۔ بادشاہ اس بات کا فیصلہ نہیں کر پا رہا تھا کہ تینوں شہزادوں میں سے کس کے ساتھ نور نہار کی شادی کرے۔ تینوں شہزادے دلیر، نڈر، بہترین شاہ سوار، تیر انداز تھے۔ تلوار بازی میں ان کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا تھا۔ گھوڑ سواری تو یوں کرتے تھے جیسے ہوا میں اڑے چلے جا رہے ہوں۔ بادشاہ نے ان کی تعلیم و تربیت میں کوئی کمی نہیں رکھ چھوڑی تھی۔ وہ ہر طرح سے مکمل ہو گئے تھے۔ ہر قسم کے حالات کا مردانہ وار مقابلہ کرنے کی ان کے اندر صلاحیت تھی۔ بادشاہ تینوں بیٹوں سے یکساں محبت کرتا تھا۔ وہ اس مسئلے کو جلد از جلد حل کر لینا چاہتا تھا کہ ان تینوں میں سے کون تخت و تاج کا صحیح وارث ہوگا اور کس کے ساتھ نور نہار کی شادی ہو۔ بس دن رات اسے اسی بات کی فکر لگی رہتی۔ اس نے کھانا پینا چھوڑ دیا۔ بادشاہ کی یہ حالت دیکھ کر وزیر جبار پوچھ بیٹھا، جہاں پناہ، گستاخی معاف، مجھے ایسا لگتا ہے آپ کسی مشکل کا شکار ہیں۔ جب وزیر نے اس طرح پوچھا تو بادشاہ کو کچھ تسلی ہوئی اور اس نے ساری حقیقت وزیر کو بتا دی، جسے سن کر وزیر مسکرا دیا اور کہا، جہاں پناہ بس اتنی سی بات کے لیے آپ پریشان ہیں۔ پھر وزیر جبار نے بادشاہ کے کان میں دھیرے دھیرے کچھ کہنا شروع کر دی۔ وزیر کی بات سن کر بادشاہ ظفر کے اداس چہرے پر خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ اس نے کہا، ہاں یہی ٹھیک ہے، مجھے ان کا امتحان لینا چاہیے، اس طرح ان کی صلاحیت عیاں ہو جائے گی۔ دوسرے دن بادشاہ ظفر ملک نے تینوں شہزادوں کو اپنے پاس بلایا۔ تینوں شہزادے فوراً اس کے سامنے ادب سے آ کر کھڑے ہو گئے۔ بادشاہ نے کہنا شروع کیا، میرے جگر کے ٹکڑوں، میری بات سن کر حیران مت ہونا، مگر حقیقت یہی ہے اس دنیا کی۔ میں اب اس عمر کو پہنچ گیا ہوں کہ مجھے تخت شاہی سے دور ہو جانا چاہیے۔ میں کمزور ناتواں ہو گیا ہوں۔ میرے اندر اب اتنی طاقت نہیں کہ حکومت کا نظام چلا سکوں، اس کے فیصلے کر سکوں۔ اب تم لوگ سیانے ہو گئے ہو، میں نے تمہاری تربیت میں کوئی کمی نہیں رکھ چھوڑی، تم اپنے فیصلے خود کر سکتے ہو۔ مگر یہ بات تم بخوبی جانتے ہو کہ تخت سلطانی پر تم میں سے صرف ایک ہی بیٹھ سکتا ہے اور وہی بادشاہ بنے گا۔ میں یہ بات اچھی طرح سے جانتا ہوں تم تینوں ایک دوسرے سے کتنی محبت کرتے ہو۔ ایک کو کچھ ہوتا ہے تو دوسرا اسے محسوس کرتا ہے۔ پھر کچھ ٹھہر کر بادشاہ نے کہنا شروع کیا، مگر میں چاہتا ہوں کہ تم تینوں ایک دوسرے سے جدا ہو کر الگ الگ کوئی کارنامہ انجام دے کر اپنی صلاحیت کو اجاگر کرو، اور تینوں میں سے جو سب سے زیادہ کامیاب ہوگا وہی تخت و تاج کا اصلی حقدار قرار پائے گا۔ میں چاہتا ہوں تم تینوں کوئی ایسی نادر اور قیمتی چیز تلاش کر کے لاؤ جو اپنی مثال آپ ہو، جس کی کوئی دوسری مثال نہ ہو۔ پلک جھپکتے میں ہر کام ہو جائے۔ تینوں میں سے جو سب سے قیمتی مثالی چیز لے کر آئے گا وہی تخت شاہی پر بیٹھے گا اور نورا نہار سے اس کی شادی ہوگی۔ میرے بیٹو، کہو تم لوگ ایسا کرو گے اور میری خواہش پوری کرو گے؟ تینوں شہزادوں نے یک زبان ہو کر کہا، آپ کا حکم سر آنکھوں پر ابا جان، ہم اپنی جان کی بازی لگا کر بھی دنیا کی قیمتی چیز جو وقت پر کام آ سکے آپ کے قدموں میں لا کر رکھ دیں گے۔ مجھے تم لوگوں سے یہی امید تھی، میرے جگر کے ٹکڑوں، تم میری مجبوری سمجھ سکتے ہو۔ بادشاہ ظفر نے شہزادوں کے منہ سے یہ الفاظ سن کر شفقت سے کہا، ابا حضور، آپ کہیں تو ہم دو بھائی اپنے چھوٹے بھائی طارق کے لیے بادشاہ بننے کے حق سے دست بردار ہوتے ہیں۔ دونوں شہزادوں نے ایک زبان ہو کر کہا، نہیں میرے عزت کے قابل بھائیو، میں تمہاری ان جذبات کی قدر کرتا ہوں، میرے لیے یہ قربانی مت دو۔ میں چھوٹا ہوں تو کیا ہوا، مجھے کمزور مت جانو۔ میں بھی ابا حضور کی خواہش کے مطابق دنیا کی تیز ترین اور قیمتی چیز لانے کے لیے دشوار گزار راستوں پر چلنے کے لیے تیار ہوں۔ میں بھی اپنی قسمت آزمانا چاہتا ہوں۔ شہزادہ طارق نے ان کے منہ سے اپنے لیے ہمدردی کے الفاظ سن کر خوشی سے بے قابو ہو کر کہا۔ بادشاہ ظفر ملک تینوں شہزادوں کی آپس میں محبت دیکھ کر رو پڑا اور کہا، تو ٹھیک ہے میرے بچوں، تم لوگ اپنے سفر کی تیاری کرو اور ٹھیک 1 سال بعد تینوں اپنی اپنی قیمتی اور نادر چیز لے کر کامیاب و کامران واپس آؤ۔ خدا تمہاری حفاظت کرے۔ اتنا کہہ کر تینوں کو گلے لگایا۔ ملکہ نے بھی تینوں کے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرا اور ڈھیروں دعائیں دی۔ شہزادے بادشاہ ظفر کی خواہش پوری کرنے کے لیے کمر بستہ ہو گئے۔ شہزادوں کی روانگی۔ دوسرے دن بادشاہ ظفر ملک نے تینوں شہزادوں کو تمام تر تیاریوں کے ساتھ رخصت کیا اور خدا حافظ کہا۔ پھر محل کی چھت پر کھڑے ہو کر دور تک انہیں جاتا ہوا دیکھتا رہا۔ جب تک وہ نظروں سے اوجھل نہیں ہو گئے، تینوں شہزادے عمدہ شاہ سوار تھے، گھوڑے دوڑاتے ہوئے ایک ساتھ چلے جا رہے تھے۔ یوں 1 ہفتے تک وہ ساتھ ساتھ چلتے رہے۔ جو گھوڑے انہوں نے منتخب کیے تھے وہ اعلیٰ نسل کے تھے، تھکنے کا تو نام ہی نہیں لیتے تھے۔ دن رات وہ مسلسل سفر کرتے رہے۔ جب تھکن محسوس ہوئی، کسی ندی کے کنارے درخت کے نیچے رک جاتے اور تازہ دم ہو کر پھر اپنی نامعلوم منزل کی طرف روانہ ہو جاتے۔ آخر ایک دن انہیں ایک چھوٹا سا گاؤں دکھائی دیا۔ انہوں نے اپنے گھوڑوں کا رخ ادھر موڑ دیا۔ گاؤں کے باہر ایک پرانا قبرستان دکھائی دی۔ تینوں ویران قبرستان میں داخل ہو گئے۔ گھوڑوں کو ایک برگد کے درخت سے باندھ دیا اور ان کی زین اتار دی۔ برگد کے درخت کے قریب ہی ایک کٹھیا تھی جو خالی تھی، لگتا تھا برسوں سے خالی پڑی ہو۔ کسی کے پیروں کے نشان تک دکھائی نہیں دے رہے تھے۔
انہوں نے فیصلہ کیا کہ کٹھیا کے باہر ہی بیٹھ کر آرام کیا جائے۔ تینوں کٹھیا کی دیوار سے ٹیک لگا کر سستانے لگے۔ تھکے ہوئے تو تھے ہی، جلدی نیند کی پری نے انہیں اپنے آغوش میں لے لیا۔ جانے کب تک وہ سوتے رہے۔ اچانک جھاڑیوں میں سرسراہٹ ہوئی۔ ان کی چھٹی ہنس نے انہیں چوکنا کر دیا۔ وہ اٹھ کر بیٹھ گئے۔ انہیں خطرے کا احساس ہوا اور تینوں کا ہاتھ پاس ہی رکھی ہوئی تلواروں پر پہنچ گیا۔ رات ہو چکی تھی مگر وہاں پر ایک قسم کی روشنی پھیلی ہوئی تھی۔ شہزادوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ وہ آنے والے خطرے کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہو گئے۔ پھر اچانک وہاں تیز سفید روشنی پھیل گئی۔ روشنی گول ہالے میں تبدیل ہو گئی اور ہالہ ایک نسوانی شکل اختیار کر گیا۔ اب ان کے سامنے ایک نہایت حسین و جمیل دوشیزہ کھڑی ہوئی تھی۔ ان لوگوں کا ہاتھ تلوار کے دستے پر جیسے جم گیا ہو۔ میرا نام سہرینہ ہے، دوشیزہ نے اپنا تعارف کرایا۔ گھبراؤ مت اے نوجوانوں، میں تم لوگوں کو کوئی نقصان نہیں پہنچاؤں گی۔ اگر میری مانو گے تو فائدے میں رہو گے۔ تینوں بت بنے صرف اس کی آواز سن رہے تھے۔ سہرینہ کہہ رہی تھی، میں تم لوگوں کو کئی دنوں سے سفر کرتے ہوئے دیکھ رہی ہوں۔ مجھے ایسا لگا جیسے تم تینوں کسی چیز کی تلاش میں نکلے ہو۔ تم لوگ مجھے شریف اور ایماندار لگتے ہو۔ اگر تم لوگ مجھے اپنا مقصد بتاؤ تو شاید میں تمہاری کچھ مدد کر سکوں۔ تمہارا مقصد نیک ہوا تو رہنمائی کروں گی، ورنہ آگے جا کر زندگی بھر بھٹکتے رہو گے۔ تینوں شہزادے مانا خیز انداز میں ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگے۔ شہزادہ دانیال ہمت کر کے آگے بڑھا اور سہرینہ کے سامنے کھڑے ہو کر کہا، اے نیک دل خاتون، ہم تینوں شہزادے ہیں اور اپنے والد محترم کی خواہش میں دنیا کی تیز رفتار اور قیمتی چیز تلاش کرنے آئے ہیں، اور پھر اسے ساری حقیقت سے آگاہ کر دیا۔ سہرینہ دانیال کی بات سن کر مسکرائی اور بولی، مجھے تم تینوں بھائیوں کی آپس میں محبت دیکھ کر بڑی خوشی ہوئی، اور ساتھ ہی اپنے بوڑھے باپ کی فرمان بردار ہو۔ میں تمہاری مدد ضرور کروں گی تاکہ تم لوگوں کو اپنی مطلوبہ چیز مل جائے اور تم لوگوں کی مشکل آسان ہو جائے۔ میرا کام یہی ہے، مصیبت میں لوگوں کی مدد کرنا تاکہ وہ منزل پر پہنچ سکے۔ شکریہ اے نیک دل خاتون، شہزادہ طارق آگے آ کر بولا، ہمیں خوشی ہوگی اگر تم ہماری کچھ مدد کر سکو۔ سہرینہ بولی، آگے کا سفر نہایت پرخطر ہوگا، اس میں جان کا بھی خطرہ ہو سکتا ہے۔ راستے میں طرح طرح کی مشکلات کا سامنا ہوگا۔ ہم کسی خطرے سے نہیں ڈرتے، ہم صرف خدا سے ڈرتے ہیں جس کے قبضہ قدرت میں ہم سب کی جان ہے۔ تینوں شہزادے ایک زبان ہو کر بولے، بس تو پھر ٹھیک ہے، تم لوگ صبح کی پہلی کرن کے ساتھ ہی اپنے سفر پر روانہ ہو جانا۔ میں تمہیں بتاؤں گی کہ تینوں کو کس سمت اور کس راستے سے گزرنا ہے۔ اب میری بات غور سے سنو۔ یہاں سے روانہ ہونے سے پہلے تم تینوں کو اپنا حلیہ تبدیل کرنا ہوگا تاکہ تمہاری اصلیت کا پتہ کسی کو نہ چلے۔ تم لوگ اپنا لباس بالکل عام آدمیوں جیسا پہن لینا۔ اگر کوئی تم کو دیکھے تو مچھدر دکھائی دو تاکہ کوئی تمہاری طرف توجہ نہ دے اور تم لوگ آسانی سے اپنا کام کر گزرو۔ اگر شہزادے کی طرح دکھائی دو گے تو ہو سکتا ہے کسی مشکل میں پھنس جاؤ اور بات بگڑ جائے۔ اے نیک دل خاتون، ہم تمہارے کہنے کے مطابق عمل کریں گے۔ شہزادہ دانیال سعادت مندی سے بولا، ٹھیک ہے، اگر تم تینوں نے میرے کہنے کے مطابق عمل کیا تو کامیابی تمہاری ہوگی۔ اب میں جاتی ہوں۔ اور صبح ملاقات کا وعدہ کر کے سہرینہ نے منہ ہی منہ میں کچھ پڑا اور اس کے گرد روشنی کا حالہ تھا غائب ہو گیا، اور ساتھ ہی سہرینہ بھی غائب ہو گئی۔ ماحول پر پھر پہلے جیسی تاریکی چھا گئی۔ تینوں بھائی تاروں کی روشنی میں اپنے انجانے سفر کی تیاری کرنے لگے۔ ابھی سورج نہیں نکلا تھا، وہ پھٹ چکی تھی، افق پر لالی آنے لگی تھی، نسیمیں صبح چلنے لگی تھی۔ پرندوں کی چہچہٹ سے اس ویران جگہ پر زندگی کے آثار نمایاں ہو گئے تھے، مگر ان سب سے بے نیاز عجیب و غریب حلیے میں تین اجنبی اپنے گھوڑوں پر روانہ ہونے کے لیے تیاری میں لگے ہوئے تھے، اور یہ اجنبی دکھائی دینے والے اصل میں دانیال، عادل اور طارق تھے، جو سہرینہ کے کہنے پر عمل پیرا ہوئے اپنا حلیہ تبدیل کر لیا تھا۔ انہیں دیکھ کر کوئی یہ نہیں کہہ سکتا تھا کہ وہ شہزادے ہیں، بلکہ وہ شکل سے دیوانے نظر آ رہے تھے۔ بلکہ ہم اگر انہیں مچھندر کہیں تو زیادہ صحیح ہوگا۔ سر پر بڑی سی پگڑی، کاندھے پر میلا کچلا جھولا اور جسم پر جوبا۔ اب ہمیں روانہ ہونا چاہیے، عادل بولا، دن نکل چکا ہے۔ تینوں شہزادے گھوڑوں پر سوار ہو کر آہستہ آہستہ خدا کا نام لے کر قبرستان سے باہر نکلے اور ایک سمت روانہ ہو گئے۔ ابھی ان لوگوں نے کچھ ہی فاصلہ طے کیا تھا کہ انہیں راستے کے کنارے سہرینہ کھڑی ہوئی دکھائی دی۔ اس نے سفید لباس پہن رکھا تھا۔ تینوں اس کے قریب جا کر رک گئے۔ مجھے امید تھی کہ تم لوگ ضرور آؤ گے، اس لیے میں یہاں پہلے سے آ گئی۔ چلو میرے ساتھ، سہرینہ بولی۔ اور تم پیدل چلو گی؟ شہزادہ طارق بول اٹھا۔ سہرینہ ہنسنے لگی اور بولی، تم اس کی فکر مت کرو اور گھوڑے پر سوار آگے بڑھتے رہو، کوئی سوال مت پوچھنا، میری فکر مت کرو۔ وہ لوگ آہستگی سے آگے بڑھنے لگے۔ سہرینہ آہستہ آہستہ ان کے ساتھ چلنے لگی۔ تینوں نے ایک حیرت انگیز بات دیکھی۔ سہرینہ کے پیر زمین سے کچھ اوپر تھے اور جیسے پانی میں بہتی چلی جا رہی ہو۔ اس کے پیر ساقط تھے مگر وہ آگے بڑھتی جا رہی تھی۔ تینوں شہزادے یعنی مچھندر اس کے پیچھے خاموشی سے چلے جا رہے تھے۔ دن کا اجالا پھیل چکا تھا، آسمان میں پرندے اڑتے دکھائی دینے لگے، ٹھنڈی ہوائیں جسم میں تازگی لا رہی تھی۔ راستے کے دونوں جانب ہریالی چھائی ہوئی تھی، تیز ہوا کے جھونکوں سے پودے، جنگلی جھاڑیاں لہرا رہی تھی۔ چلتے چلتے انہیں ایک پہاڑی جھرنا ملا، وہ وہاں رک گئے اور جھرنے کا ٹھنڈا پانی پیا، پھر کچھ پھل کھائے
सेरिना दूर खड़ी मुस्कुराते हुए उन्हें देख रही थी। थोड़ी देर बाद वो वहां से रवाना हो गए। तीनों शहजादे सेरिना की रहनुमाई में अपने घोड़े दौड़ाते चले जा रहे थे। इस तरह उन्होंने काफी लंबा सफर तय कर लिया। बस अब रुक जाओ, सेरिना एक जगह रुक कर बोली। तीनों शहजादों ने घोड़ों की लगाम खींच ली। सामने देखो। उन्होंने सामने देखा। सामने 3 रास्ते मुख्तलिफ सिमतों में जाते दिखाई दिए, जो दूर पहाड़ी चट्टानों में गुम हो गए थे। सेरिना फिर बोली, अब तुम्हारे बिछड़ने का वक्त आ गया है। तुम तीनों को अलग अलग कोई एक रास्ता चुनना है और तीनों को उन्हीं रास्तों पर चलकर अपनी किस्मत आजमाना है। आगे खुदा की मर्जी। अगर तुम्हारी लगन सच्ची है तो अपनी मुरादें पाओगे। बस अब आगे तुमको तन्हा अपनी मंजिल की तलाश में निकलना है। मुझे उम्मीद है तुम लोगों की आरज़ू जरूर पूरी होगी। मेरा तुम्हारा साथ बस यही तक था, मेरी हाथ यही तक है। शुक्रिया ए नेक दिल खातून, जो तुमने रहनुमाई की और हमें रास्ता बतलाया। तारिक ने आगे बढ़कर सेरिना का शुक्रिया अदा किया। शुक्रिया की कोई ज़रूरत नहीं शहजादा, ये तो मेरा फ़र्ज था। ज़रूरतमंदों की मदद करना मेरा नस्बुल आयन है। अच्छा, खुदा हाफिज। अब तुम लोग रवाना होने में देर मत करो। फी अमान अल्लाह। इतना कहकर सेरिना वापस पलट गई। कुछ दूर जाकर वो गायब हो गए। तीनों शहजादे आखिरी बार फिर गले मिले। 1 साल बाद वापस यहीं आकर मिलने का वादा किया और वो तीनों रास्तों में से एक एक रास्ते पर मुख्तलिफ सिमत में रवाना हो गए। किस्सा पहले मछंदर का। शहजादा दानियाल अपने घोड़े पर उड़ा चला जा रहा था। घोड़ा आला नस्ल का था, जो थकना जानता ही नहीं था। बगैर दम लिए वो अपनी नामालूम मंजिल की तरफ रवाना था। वो कब तक चलता रहा, उसे होश नहीं रहा। इस तरह सफर करते हुए उसे कई दिन बीत गए। जब सूरज गरूब हो जाता, अंधेरा फैल जाता, तो किसी मुनासिब मकाम पर ठहर जाता और किसी तनावर दरख्त की मोटी शाख पर लेट कर रात गुजारता। इस तरह वो किसी मूजी जानवर से भी बचा रहता। सुबह फिर ताज़ा दम होकर अनजानी मंजिल की सिमत रवाना हो जाता। आज भी वह मामूल के मुताबिक अपना घोड़ा दौड़ाते हुए चला जा रहा था। रास्ते के किनारे हरियाली का एक टुकड़ा नजर आया। करीब ही एक झोंपड़ी थी। दानियाल ने खुदा का शुक्र अदा किया कि उसे तमाम रास्ते में कहीं तो जिंदगी के आसार नजर आए। वो वहां पहुंच गया, घोड़े से उतरा। झोंपड़ी के बाहर एक बुजुर्ग बारिश इबादत में मशगूल थे। शहजादा दानियाल दोजानू होकर बुजुर्ग के करीब बैठ गया। इबादत गुजार जब इबादत से फारिग हुए, अपनी आंखें खोली तो दानियाल ने उन्हें सलाम किया। बुजुर्ग ने सलाम का जवाब दिया और पूछा, नौजवान, इस वीराने में आने का सबब बता। क्यों अपनी जान को खतरे में डालकर इधर का रुख किया? दानियाल ने एहतराम से जवाब दिया, ए बुजुर्ग जहां दीदा, मैं एक मुसाफिर हूँ और एक मकसद के तहत घर बार छोड़कर निकला हूँ। इस वीराने में खाक चांता फिर रहा हूँ कि अपने मकसद को पाऊँ। ए बुजुर्ग मोहतरम, आप मेरे हक में दुआ कीजिए कि मैं अपने वालिद बुजुर्गवार की ख्वाहिश को पूरा कर सकूँ। बारिश बुजुर्ग उसकी तरफ देख कर मुस्कुराया और कहा, ए नौजवान, तेरा खुदा निगहबान। खुदा के बंदे बड़े मोहताज होते हैं। बंदा बेखबर होता है मगर वो सबकी खबर रखता है। वही सबकी हाजतें पूरी करने वाला है। बंदे को उसके हुक्मों की पाबंदी करना चाहिए और उसके बताए हुए रास्ते पर चलने ही से हमें कामयाबी मिलती है। शहजादा दानियाल हमतन गोश होकर बुजुर्ग की बातों को सुन रहा था। मेरे बेटे, बुजुर्ग ने शफकत से कहा, यहाँ से रवाना होने से पहले मेरी 5 नसीहतें अपने गिरह में बांध ले और उस पर सख्ती से कारबंद रहना। मुझे उम्मीद है तो हर मुसीबत से महफूज रहेगा और कामयाबी तेरे कदम चूमेगी। अब गौर से मेरी पहली नसीहत सुन। जिस शख्स की मुलाजमत करना, उसका हुक्म बजा लाना। नूम यह कि किसी से तल्ख व तरश लहजे में बात न करना और ना ही किसी का दिल दुखाना। तीसरी नसीहत सुन, कभी झूठ का सहारा न लेना। चौथी ये कि जो रुतबे तुझसे बड़े हों उनसे ज़्यादा ताल्लुकात न बढ़ाना। 5वीं और आखिरी नसीहत ये कि जब तू किसी को खुदा के कलाम का दर्स देते हुए देखना तो फ़ौरन वहाँ ठहर जाना और खुदा के आकाम को गौर से सुनना। इस तरह तुझे दुनिया के अलावा आखिरत में फ़ायदा होगा। दानियाल ने बुजुर्ग का शुक्रिया अदा किया, उनसे बगलगीर हुआ। बुजुर्ग ने उनके सर पर हाथ फेरा और ढेरों दुआएं दी। फिर आंखें बंद करके याद इलाही में मशगूल हो गए। दानियाल खुदा हाफिज कहकर वहां से रवाना हो गया। आखिर कई दिनों की मुसाफत के बाद दानियाल को दूर एक बस्ती नजर आई। उसने घोड़े की गर्दन थपथपाई और अपना रुख उधर मोड़ दिया। काफी दिनों से उसने किसी इंसान की शक्ल नहीं देखी थी, सिवाय उस बुजुर्ग के जो रास्ते में मिले थे। वो बगैर थकान महसूस किए मुसलसिल सफर करता रहा। उसे तो बस एक ही धुन सवार थी, कैसे भी उसे बादशाह की ख्वाहिश के मुताबिक दुनिया की सबसे अनोखी और तेज रफ्तार चीज मिल जाए, जिसे देखकर बादशाह खुश हो जाए और उसकी शादी नूरा निहार से कर दी जाए। उसी ख्वाब को देखता हुआ दानियाल बस्ती में दाखिल हो गया। बस्ती किसी बड़े वजीर की रियासत है, ऐसा उसे एक शख्स के जरिए मालूम हुआ। सूरज ढलने लगा था और कुछ ही देर में अंधेरा फैल जाने वाला था। दानियाल को भूख का एहसास हुआ, क्योंकि कई रोज से वो मुसलसिल सफर करता रहा था और ठीक से खाना भी नहीं खाया था। तुरान ने सफर खाने पीने की तमाम चीजें खत्म हो गई थी और अशरफियों की थैली भी रास्ते में कहीं गिर गई थी। अब उसकी जेब में एक फूटी कौड़ी भी नहीं थी कि बाजार से कुछ खाने के लिए खरीद सके। इसलिए उसने सब्र से काम लिया और चलता हुआ एक सराय के नजदीक रुक गया। घोड़े से उतरा और उसे एक सतून से बांधकर वहीं करीब में एक चबूतरे पर बैठ गया। थकन और भूख से वो निढाल हो गया था। उसके अंदर इतनी सकत नहीं थी
कि हरकत कर सके। दर्द से बदन चूर चूर हो रहा था। ऊपर से उसका हुलिया फकीरों जैसा दिखाई दे रहा था। लिबास जगह जगह से फट चुका था। आने जाने वाले राहगीर उसकी तरफ तवज्जो दिए बगैर गुजर जाते। तभी दानियाल की नजर एक शख्स पर पड़ी जो अपनी दुकान के सामने खड़ा था। दुकान सराय के नजदीक ही थी। उसने सोचा ये आदमी शरीफ दिखाई देता है, वो जरूर कुछ उसकी मदद कर सकता है। दानियाल हिम्मत करके उसके पास पहुंचा और निहायत अदब से बोला, मेहरबान इंसान, मैं एक जरूरतमंद बंदा हूँ और कई दिनों से रोटी का एक टुकड़ा भी मुंह में नहीं पड़ा है। मैं एक गैरतमंद हूँ, पेट भरने के लिए भीख नहीं मांग सकता। क्या आप मुझे कोई काम दिला सकते हैं? उस आदमी ने बड़े गौर से दानियाल की बातों को सुना, फिर कुछ सोचा जैसे उसे किसी ऐसे ही आदमी की तलाश थी जो ईमानदार हो और इरादे का पक्का हो। उसने कहा, फिक्र मत करे अजनबी, खुदा ने तेरी सुन ली है। अब तेरे दिन पलट जाएंगे। बेशक मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ। खुदा दूसरों की मदद करने वालों को पसंद करता है। तुम खुशकिस्मत हो, हमारे शहर के वजीर को एक खिदमतगार की जरूरत है। वजीर मेरा हम निवाला वाहम प्याला है, वो मेरा रफीक है। तुम चेहरे मेरे से शरीफ और काबिल एतमाद इंसान नजर आते हो। मुझे यकीन है तुम उसकी मुलाजिमत के लिए निहायत मौजू तरीन आदमी हो। मैं तुम्हें अभी वजीर जमशेद के पास ले चलता हूँ। लो, ये कुछ रुपए करीब ही नान बाई की दुकान है, वहां जाकर पहले तो कुछ तुम तनावल फरमा लो और बाजार से अच्छी पोशाक खरीद कर पहन लो। दानियाल ने उसका शुक्रिया अदा किया और रुपए लेकर बाजार का रुख किया। खूब सीर होकर खाया, फिर बाजार से एक पोशाक खरीद कर पहनी और वापिस अमीर आदमी के पास पहुंचा। वो दानियाल को लेकर वजीर जमशेद के महल में गया। वहां पहुंचकर दानियाल ने वजीर को आदाब शाही के मुताबिक सलाम की। दानियाल की मासूम शक्लो सूरत, बातचीत और तहजीब देखकर वजीर मुतासिर हुआ और उसे अपने जाती खादमों में शामिल कर लिया। दानियाल महल में रहने लगा और अपना काम ईमानदारी से अंजाम देने लगा। वजीर को कभी शिकायत का मौका नहीं मिला। दानियाल ने यह बात छुपाए रखी कि वह एक शहजादा है। इस तरह दानियाल को महल में रहते हुए कई महीने गुजर गए। फिर कुछ दिनों बाद वहां के बादशाह को सफर पर जाने का इत्तेफाक हुआ। बादशाह ने वजीर जमशेद, सैकड़ों सिपाहियों और खिदमतकारों को साथ लिया। उनमें दानियाल भी शामिल था। ऊंटों और खच्चरों पर खुराक का ढेरों जखीरा लाद दिया गया। उसके अलावा बहुत बड़ी तादाद में अच्छी नस्ल के घोड़े, ऊंट, बकरियां, भेड़ें और खच्चर भी जरूरत के मुताबिक साथ लिए। ऐसा गुमान होता था जैसे बादशाह के साथ जलूस की शक्ल में पूरा शहर हरकत कर रहा है। बादशाह की फौज का कारवां पूरी शान शौकत के साथ अपनी मंजिल की तरफ गामजन था। उनका यह सफर कई दिनों तक जारी रहा। शाम होने पर किसी नदी के किनारे पड़ाव डाल दिया जाता। रात में चांद की रोशनी में बादशाह के खेमे जश्न का समा बंधा रहता। दानियाल एक अच्छे वफादार खिदमतकार की तरह पूरी ईमानदारी से अपना फर्ज अंजाम दे रहा था। अच्छे आदाब और इतवार की बदौलत जल्द ही वो बादशाह की नजर में आ गया और उसे बादशाह के खास खिदमतकारों में शामिल कर दिया गया। कई दिनों के सफर के बाद उनका कारवां एक सेहरा में पहुंचा। जिधर नजर जाती दूर दूर तक सिर्फ रेत ही रेत नजर आती। देखने वाले की आंख पथरा जाए। पानी और सब्जे का तो कहीं नामो निशान तक नहीं था। रेत और बालों के मरगोले हवा में चक्कर खा रहे थे। तेज तूफानी रेतली हवा के सबब उन लोगों का दम घुटने लगा। ऐसे में सफर करना बड़ा जान जोखम का काम था। बादशाह और उसके मशीरों को इस खौफनाक सेहरा में वहशत होने लगी। दूसरी तरफ सेहरा के बाशिंदों को जब यह मालूम हुआ कि उस मुल्क का बादशाह सेहरा में आया हुआ है तो मकामी बाशिंदे उससे मिलने के लिए आए। तो वजीर जमशेद ने उन सेहराई बाशिंदों से कहा, ए सेहरा के वफादार बासियों, आप लोग बादशाह सलामत से मिलने के लिए आए हैं। हम बहुत खुश हुए, मगर आपकी जिम्मा एक काम है। इस सेहरा में लोगों का प्यास के मारे बुरा हाल है। आप लोग फौरन हमारे लिए पीने के पानी का इंतजाम करें, वरना बहुत सी जानें चली जाएंगी। आए हुए सेहराई बाशिंदों में से एक ने कहा, जहाँपना, हम आपकी बहुत इज्जत करते हैं, मगर हाय अफसोस हुजूर, हम आपके हुक्म की तकमील नहीं कर सकते। इस पूरे सेहराई इलाके में न कहीं नखलिस्तान है और ना ही कोई कुआं। हम लोग तो बरसात के मौसम में बारिश का पानी गढ़ों में जमा कर लेते हैं, जिसे हम साल भर बड़ी एहतियात से खर्च करते हैं, जो बड़ी मुश्किल से हमारी जरूरत पूरी कर सकता है। हम इतनी बड़ी फौज को पानी पिलाने का इंतजाम नहीं कर सकते। ये तो बड़ी फिक्र वाली बात है कि आसपास वाकई कोई कुआं नहीं है। वजीर जमशेद ने ताजुब से पूछा। उसी बद्दू ने फिर कहा, जनाब आली, वाकई आसपास कहीं पानी का कुआं नहीं, मगर हाँ, हम अपने बुजुर्गों से सुनते आए हैं कि आज से सैकड़ों साल पहले यहाँ के किसी बादशाह ने इस इलाके में एक गहरा कुआं खुदवाया था। उसमें पानी का बहुत बड़ा जखीरा था, इसलिए करीब ज्वार में एक बस्ती आबाद हो गई, मगर जमा के साथ बस्ती उजड़ गई, मगर वो कुआं कायम रहा। उस वक्त के दाना लोगों ने एक अच्छा काम यह किया कि कुएं के मुंह पर एक बड़ा सा पत्थर रख दिया। पत्थर की एक तरफ एक तंग सुराख है, उसमें से गुजर कर कोई भी शख्स कुएं की सीढ़ियां उतरकर पानी तक पहुंच सकता है। अंदर एक चक्करदार जीना है जो कुएं की तह तक जाता है। पर एक खास बात जो हमने सुनी है वो ये कि आज तक कोई आदमी कुएं में जाने की जुरात नहीं कर सका, क्योंकि जो भी प्यासा पानी लाने के लिए कुएं में जाता है वापस नहीं लौटता। बहुत से दिलेर और निडर इंसान उस कोशिश में अपनी जान गंवा बैठे। लोग कहते हैं कि उस कुएं पर जिन्नों का कब्जा है। वजीर जमशेद हमातन गोश होकर उसकी बातों को सुन रहा था, फिर कुछ सोचकर मुस्कुराने लगा और मुड़कर दानियाल की तरफ माना खेज अंदाज में देखा और कहा, एक कहावत है
کہ جب تک کسی کو آزمایا نہ جائے اس کے عیب و ہنر معلوم نہیں ہوتے۔ دانیال تم اس صحرا کے باشندے کے ساتھ جاؤ بادشاہ اور اپنے پورے لشکر کے لیے کنواں تلاش کر کے پانی لے کر آؤ۔ مجھے یقین ہے تم یہ نیک کام کامیابی سے انجام دے پاؤ گے۔ ایک طرح سے یہ تمہارا امتحان ہے، مجھے امید ہے تم پیچھے نہیں ہٹو گے۔ وزیر کی بات سن کر دانیال ذرا بھی نہیں گھبرایا، بلکہ اسے راستے میں ملے بزرگ کی نصیحت یاد آ گئی کہ اگر کسی کی ملازمت کرو تو مالک کے حکم کو چوں چرا کیے بغیر بجا لاؤ۔ بس اس نے اپنے آقا وزیر جمشید سے کہا، آقا میں بندہ آپ کا، ہر حکم بجا لانے کے لیے تیار ہوں۔ میں موت سے نہیں ڈرتا، اور جو موت سے نہیں ڈرتا وہ کچھ بھی کرنے کو تیار ہو جاتا ہے۔ میں جا کر اس کنویں کو تلاش کروں گا جس سے ہمارے ہزاروں ساتھیوں کی جان بچ جائے گی۔ وزیر نے اس بوڑھے صحرائی باشندے کے ساتھ دانیال کو روانہ کر دیا۔ ان کے ساتھ 2 اونٹ اور 2 کھچر جن پر کانسے کے بڑے بڑے برتن مضبوطی سے بندھے ہوئے تھے پانی لانے کے لیے ان کے حوالے کر دیے۔ دونوں کافی دور تک ریتلے میدان میں چلتے رہے۔ آسمان سے سورج آگ برسا رہا تھا۔ جلتی ریت میں ان کے پیر ٹکڑوں تک دھس جاتے جس سے چلنے میں بڑی دقت ہوتی تھی۔ اس طرح انہوں نے کئی کوس کا فاصلہ طے کر لیا۔ چلتے چلے انہیں خاردار جھاڑیاں دکھائی دی۔ وہ دیکھو ان جھاڑیوں کی طرف، ہم منزل پر پہنچ گئے ہیں۔ صحرائی آدمی نے ہاتھ کے اشارے سے ایک طرف بتایا۔ بس وہیں پر کنواں ہے، اس ٹیلے کے پاس۔ ہاں یہ وہی جگہ ہے۔ دونوں اس مقام پر پہنچے۔ کنواں اونچے نیچے خاردار درختوں کے درمیان کہیں تھا جو نظر نہیں آ رہا تھا۔ صحرائی آدمی نے اشارے سے کنواں دکھایا۔ وہ خوف سے کانپ رہا تھا۔ پھر تیزی کے ساتھ جس طرف سے وہ آئے تھے بھاگتا ہوا واپس اس جگہ سے دور ہوتا چلا گیا۔ وہ اپنی جان گنوانا نہیں چاہتا تھا۔ سورج ڈھلنے کے قریب تھا۔ موسم کچھ ٹھنڈا ہو چلا تھا۔ گرم ہوائیں چلنا بند ہو گئی تھی۔ تھوڑی دیر بعد سورج بھی غروب ہو گیا۔ ہر طرف اندھیرا پھیر گیا۔ آسمان پر تاروں کا جال بچھ گیا۔ تاروں کی جگمگاتی روشنی میں ہر چیز صاف دکھائی دے رہی تھی۔ دانیال نے کانسے کے 2 بڑے برتن کھچر پر سے اتارے جو اس کے پیچھے پیچھے چلتے آئے تھے۔ برتن کو دانیال نے کنویں کی منڈیر پر رکھ کر اور پتھروں کے درمیان سے کنویں کے اندر اترنے کا راستہ تلاش کرنے لگا۔ آخر ایک جگہ اسے ایک سوراخ نظر آ گیا جس سے بامشکل ایک آدمی نیچے اتر سکتا تھا۔ دانیال بہادری سے تھوڑی کوشش کے بعد برتن سمیت کنویں میں اتر گیا۔ کنویں کے اندر ایسا سناٹا چھایا ہوا تھا کہ دانیال اپنے دل کی دھڑکن صاف سن سکتا تھا۔ وہ احتیاط سے ہر قدم سنبھال کر رکھتا ہوا چکردار زینے سے کنویں کی تہ تک پہنچ گیا۔ اندر گھپ اندھیرا ہونے کے باوجود کنویں کا صاف شفاف پانی چاندی کی طرح چمک رہا تھا۔ دانیال نے کانسے کے برتن کو ابھی پانی میں ڈبویا ہی تھا کہ ایک گونجدار خوفناک آواز سنائی دی، آدم بو، نہیں چھوڑوں گا، میں نے کسی کو نہیں چھوڑا، تو بھی مارا جائے گا۔ دانیال ایک بہادر انسان تھا، اس لیے اس کی آواز سن کر ذرا بھی نہیں ڈرا، جیسے وہ پہلے سے اس کے لیے تیار تھا۔ اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا، ایک لمبا تڑنگا بھوتنا جن کھڑا ہنس رہا تھا، جن کے ماتھے پر تو چھوٹے چھوٹے سینگ، سر پر چوٹی اور کانوں میں بالیاں جھول رہی تھی، جن کے ایک ہاتھ میں بڑا سا چراغ تھا، دوسرے ہاتھ میں ایک رنگین کپڑوں کی گھڑی تھی۔ جن نے ڈراؤنی کرکھت آواز میں دوبارہ کہا، اے نادان آدمزاد، کیوں مرنے چلا آیا؟ خیر اب آ ہی گیا ہے تو مرنے کے لیے تیار ہو جا، ورنہ میرے سوالوں کا جواب دے، نہیں تو تجھے مرنا ہوگا۔ بتا اپنا سوال۔ دانیال نے بے خوف ہو کر نڈر آواز میں چلایا۔ جن ہنسنے لگا اور بولا، بڑے جگر والا معلوم ہوتا ہے، ابھی پتہ چل جائے گا۔ اچھا اے آدمزاد، میری بیوی کے بارے میں تیرا کیا خیال ہے؟ دراصل جن کی بیوی کا انتقال ہو چکا تھا، جو بڑی خوبصورت تھی۔ جن اس سے بہت محبت کرتا تھا۔ جب وہ مر گئی تو جن صدمے سے پاگل ہو گیا۔ اسے یقین ہی نہیں آتا تھا کہ اس کی چہیتی بیوی اب اس دنیا میں نہیں ہے۔ وہ اپنے جنوں کی وجہ سے یہی سمجھتا تھا کہ اس کی بیوی اب بھی زندہ ہے، مگر یہ بات دانیال کو نہیں معلوم تھی۔ تبھی اسے اس بزرگ کی دوسری نصیحت یاد آ گئی کہ کبھی کسی سے سخت ترش لہجے میں بات نہ کرنا اور نہ ہی کسی کا دل دکھانا۔ چنانچہ دانیال جن سے مخاطب ہوا، اے مہربان جن، میں نے آج تک ایسی حسین و جمیل عورت نہیں دیکھی ہے۔ میرے دوست، تم بہت قسمت والے اور خوش نصیب ہو کہ تمہاری بیوی لاکھوں میں ایک ہے۔ اتنا سننا تھا کہ جن کا خوفناک چہرہ خوشی سے چمکنے لگا۔ اس کے چہرے کا رنگ تبدیل ہو گیا اور وہ ایک خوش شکل انسان کی طرح نظر آنے لگا اور کہا، مجھ سے مت ڈرے آدمزاد، میں تجھے کوئی نقصان نہیں پہنچاؤں گا۔ نوجوان تو بہت سمجھدار ہے، آج تک کسی نے بھی میری بیوی کی تعریف نہیں کی، اس لیے میں ان لوگوں کو ختم کر دیتا تھا، مگر اب ایسا نہیں ہوگا۔ میری آنکھیں کھل گئی ہے، موت و زندگی صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ لا اے دوست اپنے پانی کے برتن، میں پانی بھر کر اوپر پہنچا دوں۔ اتنا کہہ کر جن نے کپڑوں کی گٹھڑی بہت آہستگی سے نیچے رکھی اور پانی بھر کے وزنی کانسے کے برتن کو پلک چھپکتے ہی کنویں کے اوپر پہنچا دیا اور باقی کی خالی برتن بھی بھر دی جو کچر کے اوپر لدے ہوئے تھے۔ ان سے فارغ ہو کر جن نے کہا، میرے آدمزاد دوست، آج تو نے مجھے خوش کر دیا۔ میرا دل چاہتا ہے کہ تجھے چھپے ہوئے خزانے کا پتہ بتا دوں، یا سونے چاندی اور ہیرے جواہرات کا انبار تیرے سامنے لگا دوں۔ دانیال خوشی کا اظہار کرتے ہوئے بولا، عزیز دوست، تمہارے خلوص اور مہربانی کا شکریہ۔ مجھے خزانوں اور زر و جواہر سے کوئی دلچسپی نہیں، ہاں البتہ تم سے ایک درخواست ہے کہ تم اس کنویں کو چھوڑ کر کہیں اور چلے جاؤ تاکہ بھٹکتے ہوئے مسافر اس کنویں کے ٹھنڈے اور میٹھے پانی کو پئیں تو تمہاری بیوی کو دعائیں دے۔
یہ ایک نیک کام ہے۔ اللہ نیک کام کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ جن کی سمجھ میں دانیال کی بات گھر کر گئی، وہ اس کی بات پر خوشی مان گیا۔ بس اتنی سی بات میرے آدمزاد دوست، یہ لو میں ابھی اس کنویں کو چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ جنہیں اپنی بیوی کے کپڑوں کی گٹھڑی اٹھائی، دوسرے ہاتھ میں چراغ پکڑا اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کنویں کو چھوڑ کر غائب ہو گیا۔ دانیال نے اپنی اس کامیابی پر خدا کا شکر ادا کیا اور پانی سے بھرے برتنوں کو لے کر واپس پڑاؤ کی جگہ آیا۔ بادشاہ دانیال کو واپس آتا دیکھ کر بہت خوش ہوا۔ دانیال نے اسے ساری حقیقت بتا دی۔ بادشاہ نے پورے لشکر کو کنویں کے پاس جانے کا حکم دے دیا۔ تمام درباری وزراء نے دانیال کی خوب تعریف کی، اس کی بہادری اور ہمت کی داد دی۔ ایک اہم بات یہ ہوئی کہ بادشاہ نے وزیر جمشید سے دانیال کو مانگ کر اپنے خاص مشیروں میں شامل کر لی۔ خدا بڑا کارساز ہے۔ دانیال کے دن پلٹ گئے۔ وہ بادشاہ کی ایسی تندہی سے خدمت کرنے لگا کہ روز بہ روز بادشاہ کی نگاہ میں اس کا مرتبہ بڑھتا گیا۔ آخر بادشاہ نے اس کی ایمانداری دیکھ کر اپنا خزانچی مقرر کر لیا اور تمام ذمہ داری اس کے اوپر ڈال دی۔ مگر کہتے ہیں کہ سب دن ایک سے نہیں رہتے۔ بدقسمتی سے بادشاہ کا ایک بھائی جابر تھا، جو اپنے نام کی طرح بڑا فسادی اور فتنہ پرور انسان تھا۔ بے رحمی اس کے اندر کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی۔ بہت دنوں سے بادشاہ کے خلاف سازش رچ رہا تھا اور موقع کی تلاش میں رہتا تھا کہ کسی طرح بادشاہ کو تخت سے بے دخل کر کے خود تخت و تاج کا مالک بن جائے۔ اس نے سوچا اگر کسی طرح خزانچی دانیال کو اپنے ساتھ ملا لوں تو خزانے کا کچھ حصہ فوجوں میں بانٹ کر ان کو اپنا ہم خیال بنا لوں گا، تاکہ کوئی اس کے خلاف آواز نہ اٹھائے۔ اس طرح جابر کو اپنے بھائی کے خلاف بغاوت کر کے اسے بے دخل کرنا آسان ہو جائے گا۔ اسی بنا پر جابر یعنی بادشاہ کا چھوٹا بھائی اپنے مطلب کے لیے دانیال کی چاپلوسی کرنے لگا۔ کبھی اس کی خوبصورتی کی تعریف کرتا تو کبھی بہادری کی، کبھی ذہانت و قابلیت کی تعریف میں زمین و آسمان کے کلابے ملا دیتا۔ جب اس پر بھی بات نہیں بنی تو اس فتنہ پرور جابر نے اپنی اکلوتی چہیتی بیٹی کی شادی بھی دانیال کے ساتھ کرنے کو تیار ہو گیا۔ مگر دانیال سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح مضبوط اور ارادے کا پکا بادشاہ سے غداری کرنے پر تیار نہیں ہوا۔ اس موقع پر اسے اس بزرگ کی نصیحت یاد آ گئی کہ جو رتبے میں تم سے بڑے ہوں ان سے تعلقات نہ بڑھانا، کبھی ان کے برابر ہونے کی کوشش نہ کرنا۔ چنانچہ دانیال نے وزیر کی بیٹی سے شادی کی پیشکش کو ٹھکرا دیا۔ جابر نے اسے اپنی توہین سمجھا۔ وہ سخت غصے کے عالم میں بادشاہ کے پاس پہنچا اور دانیال پر جھوٹے الزام لگائے اور کہا دانیال پر تمہیں سب سے زیادہ بھروسہ ہے، جسے عوام کی امانت خزانے کا رکھوالا بنایا، وہ اس میں خیانت کرتا ہے اور خزانے کا مال چوری کرتا ہے۔ بادشاہ کو دانیال کے خلاف ایسی بات سن کر پہلے تو یقین نہیں آیا، مگر جابر نے کچھ ایسے انداز میں کہا کہ بادشاہ قائل ہو گیا اور سخت ناراض ہوا۔ اس نے غصے کے عالم میں قسم کھائی کہ وہ خود اور شاہی خاندان کا کوئی بھی فرد اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھے گا جب تک دانیال کا سر قلم نہ کر دیا جائے۔ اس نے ہمارے بھروسے کو ٹھیس پہنچائی۔ اسی عالم میں بادشاہ غصے میں بھرا فوراً دانیال کو حاضر ہونے کا حکم دیا۔ جب دانیال بادشاہ کے سامنے آیا، اس نے غصے کو چھپا کر دانیال کو نرم لہجے میں حکم دیا، اسی وقت شہر کے قاضی کے پاس یہ خط لے جاؤ اور اس کا جواب لے کر جلد از جلد واپس آؤ، ہم انتظار کریں گے۔ دانیال نے بادشاہ کے حکم کی فوراً تعمیل کی اور ایک تیز رفتار گھوڑے پر سوار ہو کر تیزی سے قاضی کے شہر کی حویلی کی طرف روانہ ہو گیا۔ جس راستے سے دانیال گزر رہا تھا، راستہ میں ایک مسجد پڑتی تھی۔ اس کے کانوں نے وائز کی آواز سنی، وہ رک گیا۔ دانیال کو بزرگ کی 5ویں نصیحت یاد آ گئی، اگر تم کسی کو قرآن مجید کا درس دیتے ہوئے سنو تو رک جاؤ اور خدا کے احکام کو غور سے سنو۔ دانیال پر کچھ ایسا اثر ہوا کہ وہ مسجد میں ٹھہر گیا اور بہت دیر تک وہاں بیٹھا ہوا دین کی بات سنتا رہا۔ اسے کچھ ہوش نہ رہا۔ دوسری طرف بادشاہ سخت فکر مند تھا کیونکہ کافی وقت گزر چکا تھا۔ اس نے عہد کیا تھا جب تک وہ دانیال کا کٹا ہوا سر نہ دیکھ لے گا ہرگز کھانا نہیں کھائے گا۔ آخرکار بادشاہ اتنا بے چین ہوا کہ اس نے اپنے چھوٹے بھائی جابر کو تحقیق کرنے کے لیے روانہ کیا اور کہا جلدی پوچھ کر آؤ کہ قاضی نے ابھی تک میرے خط کا جواب کیوں نہیں بھیجا۔ جابر نے خیال کیا کہ شاید خط کا جواب بادشاہ کے لیے بہت اہم ہے، اس لیے وہ گھوڑے پر سوار ہو کر قاضی کی حویلی کی سمت روانہ ہو گئے۔ راستے میں جب وہ مسجد کے پاس سے گزرا تو اس کی نظر دانیال پر پڑی۔ وہ اس کے پاس پہنچا اور تیور بدل کر پوچھا، نافرمان، گستاخ، تم یہاں بیٹھ کر کیا کر رہے ہو؟ تم نے اب تک ہمارے جہاں پناہ کا خط قاضی تک کیوں نہیں پہنچایا؟ دانیال نے نرم لہجے میں کہا، امیر محترم، میں دین کی بات سن رہا ہوں، جب تک ختم نہیں ہو جاتی میں کہیں نہیں جاؤں گا۔ اس کے چہرے پر معصومانہ مسکراہٹ تھی۔ بادشاہ کا بھائی جابر جھٹ بول پڑا، گستاخ، لا وہ خط مجھے دے دے، میں یہ خط خود قاضی کے پاس لے کر جاؤں گا۔ جہاں پناہ کو اس کا جواب فوراً چاہیے تھا۔ مجبوراً دانیال نے وہ خط جابر کو دے دیا، جسے لے کر وہ قاضی کی حویلی میں پہنچ گیا اور خط کو قاضی کے حوالے کر دیا۔ قاضی نے خط کھول کر پڑھا، وہ چونک گیا۔ اس میں جو لکھا تھا اسے پڑھ کر یقین نہیں آ رہا تھا۔ خط میں لکھا تھا، جو کوئی بھی اس خط کو تمہارے پاس لائے تم فوراً اس کا سر کاٹ کر ہمارے پاس بھیجوا دو۔ اس کے نصیب میں یہی لکھا تھا، حکم کے بندے قاضی کی کیا مجال جو بادشاہ کے حکم کے خلاف ورزی کرتا۔ اس نے حکم کی تعمیل کی اور بادشاہ کے بھائی کا سر کٹوا کر صندوق میں رکھ اور محل میں بھجوا دیا۔ سپاہیوں نے جب صندوق کھولا، بادشاہ نے اپنے بھائی کا کٹا ہوا سر دیکھا تو اس کے چہرے کا رنگ فک ہو گیا، اس کی طبیعت نڈال ہو گئی۔ تھوڑی دیر بعد اس نے ہمت جٹائی اور واقعے کی تحقیق کرنے کا ارادہ کیا۔
और खुद काजी की हवेली की तरफ सिपाहियों को लेकर रवाना हो गया। रास्ते में उसे दानियाल मिल गया जो महल की तरफ वापिस आ रहा था। बादशाह उसे देखकर चौंक गया और रुक कर पूछा। दानियाल ने उसे बुजुर्ग उस्ताद की नसीहत पर अमल करते हुए बिल्कुल सच सच सब बात कह सुनाई, जिसे सुनकर बादशाह की आंख से पर्दा हट गया। पूरी सच्चाई उसके सामने आ गई। दूध का दूध और पानी का पानी सामने आ गया। उसे पूरी हकीकत समझ में आ गई। नौजवान दानियाल बिल्कुल मासूम और बेखता है और कुदरत ने खुद जाबिर को अपने अंजाम पर पहुंचा दिया है। सच है, खुदा की लाठी में आवाज नहीं होती। जब दानियाल को सारी हकीकत का इल्म हुआ तो उसका दिल उचाट हो गया। वो उस जगह को छोड़कर चला जाना चाहता था। उसे अपना मकसद याद आ रहा था जिसके लिए उसने महल छोड़ा था, और साथ ही उसे अपने भाइयों की याद भी आ रही थी। इसलिए दानियाल ने बादशाह से रुखसत की इजाजत चाही। बादशाह ने उसे बहुत रोकने की कोशिश की, मगर दानियाल किसी तरह से वहां रुकना नहीं चाहता था। मजबूरन बादशाह ने दानियाल के सफर की तमाम तैयारियां करवा दी। एक उम्दा घोड़ा और साथ में अशरफियों से भरी थैली उसके हवाले कर दी। दानियाल ने बादशाह को अल्लाह हाफिज कहा और वहां से रवाना हो गया। कई दिनों तक वो मुसलसल सफर करता रहा और एक शहर में पहुंच गया। दरवाजा खुला हुआ था। वो शहर में दाखिल हो गया। बाजार में रौनक थी। तरह तरह के खाने पीने की चीजें फरोख्त हो रही थी, मगर उसके मन में कुछ और था और वो अपने मकसद की चीज की तलाश में था जिसके लिए वो महल से चला था। बाजार में वो काफी देर तक एक एक दुकान में बिकने वाली चीजों को उकाबी नजरों से जांच पर रख रहा था। उसकी नजर एक कबाड़िये की दुकान पर पड़ी। दुकान नए पुराने नवारदात से भरी पड़ी थी। कबाड़िया बार बार अपनी खचखची दाढ़ी पर हाथ फेर रहा था। उसकी बेचैन निगाहें ग्राहक को देखकर चमक उठी। शायद सुबह से उसकी एक भी चीज फरोख्त नहीं हुई थी। दानियाल को आता देखकर उसके चेहरे पर खुशी की लहर दौड़ गई। हाँ हुजूर, क्या चीज पेश करूं? दुनिया जहां की नादर चीजें आपको इस खाकसार के यहाँ कौड़ियों के मोल मिलेंगी। आपकी किस्मत चमक जाएगी। दानियाल कबाड़ी की दुकान में दाखिल हो गया। वहां की चीजें देखकर उसे ऐसा लगा जिस चीज की उसे तलाश है शायद यहाँ मिल जाए। कबाड़िया दानियाल के पीछे पीछे चल रहा था और एक एक चीज, पुरानी तलवार, टूटा हुआ गिलास वगैरह की तारीख बताकर उसकी अहमियत जिता रहा था। उसकी बस एक ही कोशिश थी कि आया हुआ खरीदार कैसे भी उसके यहाँ से कोई एक चीज जरूर लेकर जाए, मगर दानियाल पर उसकी किसी बात का असर नहीं हो रहा था। फिर भी खुदा का बंदा कबाड़िया हिम्मत हारने वालों में से नहीं था। बोला, अच्छा आगा, अब मैं आपको एक बिल्कुल नायाब चीज दिखाने जा रहा हूँ। कल ही बगदाद से आया हुआ एक सौदागर मुझे फरोख्त करके गया है। अभी तक मैंने उसे किसी ग्राहक को बताया नहीं है, क्योंकि मैं सच्चे कदरदानों को ही अपनी अशिया फरोख्त करता हूँ जो इसकी कदरों कीमत जाने। देखो इस कालीन को। कबाड़िया ने एक मेला कुचला बोसीदा सा कालीन दिखाया जिसमें दो एक जगह पर सुराख हो गया था और आसानी से आर पार देखा जा सकता था। कालीन को उसने झटका तो धूल का एक मरगोला उड़ा। हाँ तो हुजूर, ये कोई मामूली कालीन नहीं है, ये जादुई कालीन है। हुक्म का गुलाम है, ये हवा में बगैर परों के उड़ता है। सौदागर भी यही कहकर न जाने किस मजबूरी के तहत फरोख्त कर गया है। और आपको जरा भी इस पे सच्चाई नजर आती है तो बिला झिझक खरीद ले, फायदे में रहेंगे और अपनी किस्मत पर आएंगे। दानियाल को कबाड़िया की बातों में सच्चाई नजर आई और कालीन को उलट पलट कर देखने लगा। कबाड़िया ताड़ गया और बोला, हुजूर, हीरे की कदर जोहरी ही कर सकता है। मैं तो पहले ही जान गया था आप कदरदान हैं। दानियाल ने सोचा, अगर वाकई ये जादुई कालीन है जो अपनी मर्जी के मुताबिक आसमान में उड़ सकता है और उसकी रफ्तार भी आवाज से तेज है, यकीनन मुझे जिस चीज की तलाश है वो यही हो सकती है। उसने फौरन अशरफी की थैली निकाली जो उसे रवाना होते हुए बादशाह ने दी थी। थैली में से चंद अशरफियां निकाली और कबाड़ी से कालीन की कीमत पूछी। कबाड़ी ने शायद दानियाल के हाथों में अशरफी की थैली देख ली थी। मौके से फायदा उठाते हुए उसने कालीन की कीमत 100 अशरफियां बताई। हालांकि वो सस्ते दामों में उसे बेचने को तैयार हो जाता, क्योंकि उससे पहले किसी ग्राहक ने भी उसकी बातों का यकीन नहीं किया था कि कालीन हवा में उड़ सकता है और उसे पागल कहकर चले गए थे। दानियाल 100 अशरफियों में कालीन खरीदने पर तैयार हो गया। उन दामों में भी उसे कालीन सस्ता लगा। कीमत अदा की और कालीन लेकर दुकान से बाहर आ गया। उसके सर से एक बोझ उतर गया था। अब दानियाल किसी एक जगह की तलाश में था जहां वो इत्मीनान के साथ कालीन पर बैठकर उसकी सच्चाई मालूम कर सके। वो सुनसान जगह की तलाश में शहर के बाहर मैदान में आया और कालीन को पथरीली जमीन पर फैला दिया। फिर कालीन के बीच बैठ गया और हुक्म दिया, है जादुई कालीन, चल बता अपना कमाल और ले चल मुझे यहाँ से दूर। दानियाल का इतना कहना था कि कालीन आहिस्ता आहिस्ता जमीन की सतह से ऊपर उठा और हवा में परवाज करने लगा। दानियाल का चेहरा मुसरत से झूम उठा। थोड़ी देर वो यूं ही कालीन पर उड़ता रहा। अचानक से अपने भाइयों का ख्याल आया। वो एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करते थे। उन्हें अपने मकसद की तलाश में निकले हुए 1 साल पूरा हो गया था। दानियाल जल्द से जल्द उस मकाम पर पहुंच जाना चाहता था, यानी उन 3 रास्तों के पास जहाँ से वो अलग अलग रास्तों पर रवाना हुए थे, और उसी मकाम पर दोबारा मिलने का वादा किया था। उसने कालीन को हुक्म दिया, ए जादुई कालीन, चल मुझे उस मकाम पर ले चल जहाँ से हम भाई जुदा हुए थे। कालीन हुक्म का गुलाम बरक गिरफ्तारी से मुड़ा और एक सिमत में रवाना हो गए। दानियाल का दिल खुशी से उछल रहा था और अपने भाइयों से मिलने के लिए बेताब था। दानियाल को अब आप यहीं पर छोड़ते हैं और अब उसके दूसरे भाई आदिल के बारे में जानते हैं। मगर
عادل کے بارے میں ہم دوسری ویڈیو لائیں گے۔ تب تک آپ ہمارا چینل سبسکرائب کر کے انتظار کیجیے۔ ملتے ہیں اگلے حصے کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔